استثنا 22 باب تو اپنے بھائی کے بیل یا بھیڑ کو بھٹکتی دیکھ کر اس سے روپوشی نہ کرنا بلکہ ضرور تو اس کو اپنے بھائی کے پاس پہنچا دینا اور اگر تیرا بھائی تیرے نزدیک نہ رہتا ہو یا تو اس سے واقف نہ ہو تو تو اس جانور کو اپنے گھر لے آنا اور وہ تیرے پاس رہے جب تک تیرا بھائی اس کی تلاش نہ کرے تب تو اسے اس کو دینا تو اس کے گدھے اور اس کے کپڑے سے بھی ایسا ہی کرنا غرض جو کچھ تیرے بھائی سے کھویا جائے اور تجھ کو ملے تو اس سے ایسا ہی کرنا اور روپوشی نہ کرنا تو اپنے بھائی کا گدھا یا بیل راستہ میں گرا ہوا دیکھ کر اس سے روپوشی نہ کرنا بلکہ ضرور اس کے اٹھانے میں اس کی مدد کرنا عورت مرد کا لباس نہ پہنے اور نہ مرد عورت کی پوشاک پہنے کیونکہ جو ایسے کام کرتا ہے وہ خداوند تیرے خدا کے نزدیک مکروہ ہے اگر راہ چلتے اتفاقاً کسی پرندہ کا گھونسلہ درخت یا زمین پر بچوں یا انڈوں سمیت تجھ کو مل جائے اور ماں بچوں یا انڈوں پر بیٹھی ہوئی ہو تو تو بچوں کو ماں سمیت نہ پکڑ لینا بچوں کو تو لے تو لے پر ماں کو ضرور چھوڑ دینا تاکہ تیرا بھلا ہو اور تیری عمر دراز ہو جب تو کوئی نیا گھر بنائے تو اپنی چھت پر منڈیر ضرور لگانا تا نہ ہو کہ کوئی آدمی وہاں سے گرے اور تیرے سبب سے وہ خون تیرے ہی گھر والوں پر ہو تو اپنے تاکستان میں دو قسم کے بیج نہ بونا تا نہ ہو کہ سارا پھل یعنی جو بیج تو نے بویا وہ تاکستان کی پیداوار دونوں ضبط کر لیے جائیں تو بیل اور گدھے دونوں کو ایک ساتھ جوت کر ہل نہ چلانا تو اون اور سن دونوں کی ملاوٹ کا بنا ہوا کپڑا نہ پہننا تو اپنے اوڑھنے کی چادر کے چاروں کناروں پر جھالر لگایا کرنا اگر کوئی مرد کسی عورت کو بیاہے اور اس کے پاس جائے اور بعد اس کے اس سے نفرت کر کے شرمناک باتیں اس کے حق میں کہے اور اسے بدنام کرنے کے لیے یہ دعویٰ کرے کہ میں نے اس عورت سے بیاہ کیا اور جب میں اس کے پاس گیا تو میں نے کموارے پن کے نشان اس میں نہیں پائے تب اس لڑکی کا باپ اور اس کی ماں اس لڑکی کے کموارے پن کے نشانوں کو اس شہر کے پھاٹک پر بزرگوں کے پاس لے جائیں اور اس لڑکی کا باپ بزرگوں سے کہے کہ میں نے اپنی بیٹی اس شخص کو بیاہ دی پر یہ اس سے نفرت رکھتا ہے اور شرمناک باتیں اس کے حق میں کہتا اور یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں نے تیری بیٹی میں کموارے پن کے نشان نہیں پائے حالانکہ میری بیٹی کے کموارے پن کے نشان یہ موجود ہیں پھر وہ اس چادر کو شہر کے بزرگوں کے آگے پھیلا دیں تب شہر کے بزرگ اس شخص کو پکڑ کر اسے کوڑے لگائیں اور اس سے چاندی کی 100 مسکال جرمانہ لے کر اس لڑکی کے باپ کو دیں اس لیے کہ اس نے ایک اسرائیلی کمواری کو بدنام کیا اور وہ اس کی بیوی بنی رہے اور وہ زندگی بھر اس کو طلاق نہ دینے پائے پر اگر یہ بات سچ ہو کہ لڑکی میں کموارے پن کے نشان نہیں پائے گئے تو وہ اس لڑکی کو اس کے باپ کے گھر دروازہ پر نکال لائیں اور اس کے شہر کے لوگ اسے سنسار کریں کہ وہ مر جائے کیونکہ اس نے اسرائیل کے درمیان شرارت کی کہ اپنے باپ کے گھر میں فاشا پن کیا یوں تو ایسی برائی کو اپنے درمیان سے دفع کرنا اگر کوئی مرد
किसी शोहर वाली औरत से जना करते पकड़ा जाए तो वो दोनों मार डाले जाएं, यानी वो मर्द भी जिसने उस औरत से सोबत की और वो औरत भी। यूं तू इसराइल में से ऐसी बुराई को दफा करना। अगर कोई कंवारी लड़की किसी शख्स से मंसूब हो गई हो और कोई दूसरा आदमी उसे शहर में पाकर उससे सोहबत करे, तो तुम उन दोनों को उस शहर के फाटक पर निकाल लाना और उनको तुम संसार कर देना कि वो मर जाएं। लड़की को इसलिए कि वो शहर में होते हुए ना चिल्लाई, और मर्द को इसलिए कि उसने अपने हमसाया की बीवी को बेहुर्मत किया। यूं तो ऐसी बुराई को अपने दरमियान से दफा करना। पर अगर उस आदमी को वही लड़की जिसकी निस्बत हो चुकी हो किसी मैदान या खेत में मिल जाए और वो आदमी जबरन उससे सोबत करे, तो फक्त वो आदमी ही जिसने सोहबत की मार डाला जाए। पर उस लड़की से कुछ ना करना, क्योंकि लड़की का ऐसा गुनाह नहीं जिससे वो कत्ल के लायक ठहरे, इसलिए कि ये बात ऐसी है जैसे कोई अपने हमसाया पर हमला करे और उसे मार डाले, क्योंकि वो लड़की उसे मैदान में मिली और वो मंसूबा लड़की चिल्लाई भी, पर वहां कोई ऐसा ना था जो उसे छुड़ाता। अगर किसी आदमी को कोई कमवारी लड़की मिल जाए जिसकी निस्बत ना हुई हो और वो उसे पकड़कर उससे सोहबत करे और दोनों पकड़े जाएं, तो वो मर्द जिसने उससे सोहबत की हो लड़की के बाप को चांदी की 50 मिसकाल दे और वो लड़की उसकी बीवी बने, क्योंकि उसने उसे बेहुर्मत किया और वो उसे अपनी जिंदगी भर तलाक ना देने पाए। कोई शख्स अपने बाप की बीवी से ब्याह ना करे और अपने बाप के दामन को ना खोले,